انقلاب زندہ باد، نعرہ تکبیر، رہبر رحمہ۔ بہت شکریہ، دعا پر اس جلسے کا اختتام کریں گے۔ حافظ نعیم الرحمان کی دعا ہوگی اور پھر آپ کا خواتین کا یہ جلسہ اختتام کو پہنچے گا، پھر مرد حضرات جب نماز مغرب کے بعد یہاں پہ دھرنے کا کو جاری رکھیں گے۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی علی سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الاخرت حسنا وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الابرار یا عزیز یا غفار یا رب العالمین۔ اللہم احسن عاقبتنا فی الامور کلها واجرنا من خزی الدنیا وعذاب الاخرہ۔ یا رب العالمین، یہ میری مائیں، یہ میری مہنیں، یہ میری بیٹیاں یہاں پر تیرے دین کی سربلندی کے لیے، حق اور انصاف کی بالادستی کے لیے، ظلم سے نجات کے لیے یہاں آ کر، سڑک پر آ کر کھڑی ہو گئی ہیں۔ یا اللہ تو ان کی لاج رکھ لے۔ پاکستان کے غریبوں، پاکستان کے پریشان حال لوگوں کی مدد فرما اور ظلم سے نجات عطا فرما۔ یا اللہ اس دھرنے کے جو مطالبات ہیں، یا اللہ تو ان حکمرانوں سے ہمیں یہ حق حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما، تو ہمیں استقامت عطا فرما، ہمت عطا فرما۔ یا اللہ یہ بڑی تحریک، بڑی جدوجہد ہے، تو اس میں ہمارا حامی و ناصر ہو جا۔ یا اللہ ہماری ماؤں بہنوں بیٹیوں کو اجر عظیم سے نواز دے۔ یا اللہ انہوں نے جو وقت لگایا ہے، جو صلاحیت لگائی ہے، اپنی بارگاہ میں اس کو قبول فرما لے۔ یا اللہ اتنی بڑی تعداد میں یہ تیرے آگے ہاتھ پھیلائے کھڑی ہے، یا اللہ ان کے مسائل کو، مشکلات کو حل فرما دے، ان کے گھروں کے مسائل کو حل فرما دے۔ یا اللہ ان کو ہر طرح کے شر سے، آفت سے، جادو سے، ٹونے سے، گندگیوں سے، غلاظت سے، یا اللہ ان کی حفاظت فرما دے۔ یا اللہ ہماری بچیوں کی حفاظت فرما دے۔ یا اللہ ہماری ماؤں بہنوں کو اس ملک میں تحفظ عطا فرما دے۔ یا اللہ، یا رب العالمین، اسلام کے عادلانہ نظام کو ہمیں قائم کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ یا اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما، یا اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم۔ وصلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمت